सवाल ये है कि अली अमीन गंडापुर से आपके कैसे ताल्लुकात हैं, पहले तो इसके बारे में बता दें, क्योंकि उसके बाद से वो नज़र नहीं आए। दूसरा सवाल ये है कि जिस तरह आपने कहा कि इमरान खान साहब मकबूल हैं, मगर इंटरनेशनली जो कबूलियत मिल रही है CDF को, वो भी सबके सामने है। पाकिस्तान में के जो मौजूदा हालात है उसमें अगर कोई तब्दीली आती है तो उसमें बैनुल-अक़वामी तकाज़े भी इन्वॉल्व होते हैं, मकामी तकाज़े भी इन्वॉल्व होते हैं। तो एक मकबूल तरीन लीडर है, दूसरा मकबूल तरीन CDF है। तो अब आप ये बता दें कि रास्ता कहाँ से निकलेगा? इमरान खान साहब की जो रिहाई है वो कैसे मुमकिन है? रास्ता कोई आप लोग ढूंढ रहे हैं या इसी तरह नबरदाज़मा होते रहेंगे? अच्छा, अली अमीन गंडापुर साहब की जितनी बात है तो वो बाकायदा हमसे राब्ते में है और वो जो है बिल्कुल अपने हल्के में ज़्यादा होते हैं। वहाँ पर जो है स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी भी कर रहे हैं, बाकायदा मीटिंग्स भी कर रहे हैं। और मेरे साथ जो है छोटे भाइयों वाला उसका ताल्लुक है, छोटा भाई ये समझता है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। दूसरी बात यह है कि इंशाअल्लाह ताला रास्ते बहुत हैं और रास्ते निकलेंगे और इमरान खान भी निकलेगा इंशाअल्लाह। जी, मेरा नाम लियाकत मुगल है, आप तक न्यूज़ से मेरा ताल्लुक है। तो आपने स्ट्रीट मूवमेंट पहले भी आप लोगों ने की 2018 ये इलेक्शन के बाद जो है 8 फरवरी के बाद, लेकिन वो भी नाकाम हुई। आप समझते हैं कि ये जो स्ट्रीट मूवमेंट आप कर रहे हैं इससे कोई कामयाबी हासिल होगी? और जिस तरह पहले भी किसी ने सवाल किया था कि इमरान खान साहब इस जो स्ट्रीट मूवमेंट आपकी होगी उसके बाद वो बाहर होंगे, या दूसरा ये है कि KPK के हवाले से भी काफ़ी सारे जो है करप्शन के केसेस हैं आपकी साबका हुकूमतों में। वहाँ जो वहाँ बनाई गई है वहाँ पे सिक्योरिटी के हवाले से 3,000 जो है वो ISPR का कहना है कि 3,000 दहशतगर्दी के वाक़यात हो चुके हैं। लेकिन वज़ीर आला जो है वो स्ट्रीट मूवमेंट में लगा हुआ है, लेकिन अमन और अमान की सूरत सुबह की इंतहाई ख़राब है। इसके हवाले से ज़रा बता दें। ये सवाल भी साथ ले लें, एक साथ 2 सवाल से ज़्यादा साथी हो गए हैं। अच्छा, सिराज अमजदी बुजुर्ग साहब। मेरा नाम सिराज अमजदी है, मेरा ताल्लुक रोजनामा ऐलान से है। मेरा सवाल यह है कि हेल्थ कार्ड का आपने जिक्र किया, तहरीक इंसाफ ने जो दावा किया था सेहत के हवाले से आवाम को देने का, उसमें अफसोसनाक पहलू यह है कि तहरीक इंसाफ का हेल्थ कार्ड जो है वो सिंध के अवाम को नहीं मिला। मेरा सवाल यह है, और ये सिंध वो सूबा है कि जिसने पाकिस्तान के हक में सबसे पहले सिंध असेंबली में करारदाद मंजूर हुई। अच्छा, इसमें सबसे पहली बात कि हेल्थ कार्ड अभी आप कह रहे हैं कि नहीं हमारी वफाकी हुकूमत में। अच्छा, तो इधर तो हमारी हुकूमत नहीं थी ना, और से जो है वो प्रोविंशियल चैप्टर है तो उन्होंने जो है अच्छा नहीं वो दूसरी बात कर रहे हैं। ओके, वो तो अभी भी चल रहा है कि जिनका शनाख्ती कार्ड KP का है उनका इलाज पूरे पाकिस्तान में हो रहा है। वो कह रहे थे कि सिंध में, तो वो तो सिंध तो वहां पर इधर पीपल पार्टी की हुकूमत थी, हमारी नहीं थी, और हेल्थ तो है वो प्रोविंशियल चैप्टर है तो उन्होंने। अच्छा, वहां पर यही तो हम कह रहे हैं, यही रोना तो हम रो रहे हैं कि आप जब बंद कब्रों के फैसले करेंगे और वहां पर जो है ये डिसाइड होगा कि दहशतगर्दों को दोबारा हम आबाद करेंगे, और उसमें जो है आप वहां के स्टेक होल्डर्स को एतमाद में नहीं लेंगे, वहां के पार्लियामेंटेरियंस को एतमाद में नहीं लेंगे, तो जब टेररिस्ट आएंगे तो वो दहशतगर्दी फैलाएंगे, वो तो आप पर जो है पुल नहीं बरसाएंगे, वो तो दहशतगर्दी फैलाएंगे। तो जो हल है वो ऑलरेडी मैं दे चुका हूं, 15 नुकाती एजेंडा जो तमाम सियासी और मजहबी जमातों ने साइन किया हुआ है उसमें भी हल है, और ये तकरीबन मैं कोई 50 दफा से ज्यादा ये बोल चुका हूं। आफरीदी साहब, मेरा नाम नासिर खड्डाके और अवामी आवाज मीडिया ग्रुप से मेरा ताल्लुक है। आप सूबों की तरक्की की बात कर रहे थे, मुझे ये बताएं कि सिंध और KPK के दरमियान किन सेक्टर पर कोऑपरेशन हो सकता है? जनाब, सबसे पहले तो जमहूरियत पे हो उसके बाद आगे देखेंगे। CM साहब ने आगे भी जाना है, लास्ट 2 क्वेश्चन कर ले। मदर साहब लास्ट 2 क्वेश्चन है, खत्म।
سہیل صاحب یہ بتائیے کہ ظاہر ٹیررزم پہ آپ بہت بول چکے ہیں، یہاں بھی سوالات بھی. اگر پرائم منسٹر ایکسکلوسیولی ٹیررزم کے حوالے سے آپ کو بات چیت کی دعوت دیں تو کیا آپ ان سے بات چیت کریں گے اس حوالے سے، جائیں گے یا ان کو انوائٹ کریں گے؟ 100%. دوسرے یہ کہ آپ کے نزدیک، کیونکہ ظاہر ہے آپ جس صوبے میں رہتے ہیں اور 17 سال سے، بلکہ میں تو کہوں گا 40 سال سے وہ صوبہ دہشت گردی کے نشانے پر ہے، آپ کے نزدیک ایک تو بات چیت کہتے ہیں، تو بات چیت کی جائے تو کن سے کی جائے کہ جس کی وجہ سے امن آ سکے؟ اور اگر بات چیت ان سے، تو ظاہر ہے آپ نے ابھی خود ہی ٹی ٹی پی وغیرہ کے حوالے سے آپ کا ایک موقف ہے، تو آپ کے نزدیک ٹیررزم ختم کرنے کا طریقہ کیا ہے، اور کے پی گورنمنٹ کے حوالے سے یا کسی آپ کے نزدیک اس کا حل کیا ہے اور کس طریقے سے نکل سکتا ہے؟ اچھا، جس طرح آپ نے کہا کہ مطلب اگر وفاقی حکومت اس حوالے سے مجھے بلاتی ہے تو میں جاؤں گا کہ نہیں، میں نے کہا 100% میں جاؤں گا. میں وہاں کیوں جاؤں گا؟ کیونکہ دہشت گردی سے میرا صوبہ بہت افیکٹ ہو رہا ہے. وہاں پر جو ہم نے ترقیاتی کام کیا تھا، وہاں جو لوگوں کو ہم نے ریلیف دی تھی 2018 سے 22 تک 23 تک، وہ سب ابھی ریورس ہو رہا ہے، کیونکہ وہاں پر جو ہے دہشت گردوں کو دوبارہ آباد کیا گیا تھا. اس کا حل ہی یہی ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں، مذہبی جماعتیں جو ہماری خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت، وفاقی حکومت اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز جتنی بھی ہیں، یہ تمام مل بیٹھ کر ایک فیصلہ کرے. جو بھی فیصلہ کرے اس میں ہمارا ان پٹ ہو تو انشاءاللہ تعالی وہ مؤثر ہوگی. اور اس کے جو ہے میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے ہی مستقل اور پائیدار امن پاسبل ہے، اس کے علاوہ جو ہے بالکل پاسبل نہیں ہے. اچھا سہیل صاحب، السلام علیکم. رضوان عامر، سما ٹی وی سے. اچھا یہ بتائیں، یہ 9 مئی کس نے کیا تھا؟ پہلا سوال. اور جس نے CCTV فوٹیج چرائی. اچھا، اور دوسرے یہ کہ آپ نے کہا کہ مذاکرات ان سے کیے جاتے ہیں جن کے پاس اختیار ہوتا ہے، تو آپ کو اور پورے پاکستان کو پتہ ہے کہ اختیار کس کے پاس ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر 9 مئی کے واقعات پہ جب تک معافی نہیں مانگی جائے گی اس وقت تک مذاکرات نہیں کریں گے. تو معافی تو مانگنی پڑے گی، تو معافی مانگیں گے یا نہیں مانگیں گے؟ 9 مئی کس نے کیا تھا؟ دوسرے 26ویں ترمیم کے بعد جو عدالتی نیا نظام اسٹرکچر تشکیل پایا ہے، اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو ان عدالتوں سے انصاف مل سکے گا؟ اور عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو اس شہر میں ایک رات بھی کبھی نہیں رکے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی کیا ترجیح تھی کراچی کے حوالے سے جو پورے پاکستان کو چلاتا ہے. اچھا افریدی صاحب، میرا نام شبیر لاشاری ہے. آخری والا میں نے نہیں سنا. اچھا سوال نہیں سمجھ سکتے؟ نہیں، آخری والا میں نے سنا نہیں. وہ آخری میں یہ کہہ رہا تھا کہ عمران خان جب وزیر اعظم تھے نا، تو جب وہ آتے تھے جس فلائٹ سے صبح، تو اسی رات کو یہاں سے چلے جاتے تھے، ایک رات کبھی کراچی میں نہیں رکے، جبکہ اس شہر نے انہیں سب سے بڑا مینڈیٹ دیا تھا. اچھا سب سے پہلے تو وہ عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے، اور بہرحال ابھی وہ پورے پاکستان میں جہاں رات گزارے اس کی مرضی ہے یار، اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں. بہرحال آپ کا یہ گلہ جو ہے اس دفعہ انشاءاللہ وہ جلد وزیر اعظم آنے والے ہیں عوامی مینڈیٹ کے ساتھ، تو میں سناؤں گا کہ جو ہے یہاں پر ایک رات آپ ضرور گزارے، کیونکہ سندھ والے جو ہیں وہ گلہ کر رہے تھے. سہیل صاحب، آپ نے جو باتیں کر رہے ہیں اداروں کے اختیارات کی، تو سب سے زیادہ اختیارات جو ہے نا آپ کی حکومت میں، دور حکومت میں ان اداروں کو دیے گئے، ان اداروں کو لا کے مختلف جگہوں پر بٹھایا گیا. دوسرا، آپ نے کئی صحافیوں کے نام لیے، تو خان صاحب ایک دور میں کہتے تھے کہ اگر میرے دور میں کوئی بندہ اٹھا تو میں اسے ریزائن کر دوں گا، لیکن ہم نے دیکھا کہ مطیع اللہ جان بھی اٹھے اور دیگر اٹھے، اور فواد چودھری نے تو یہ تک کہہ دیا تھا کہ میڈیا کو بند کر دینا چاہیے. تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اب آپ لوگوں کو پبلکلی مان لینا چاہیے کہ ہم سے کچھ غلطیاں ہوئی ہیں، ہم اس پہ نادم ہیں ہمیں، اور کیا گارنٹی ہے کہ یہ سب دوبارہ اگر آپ کو حکومت ملتی ہے تو دوبارہ ان اداروں کو آپ ابو نہیں کہیں گے، آپ ان اداروں کو اور میڈیا پہ اس طرح پابندیاں نہیں لگائیں گے؟ اچھا، سب سے پہلے تو میری معافی کی تب کوئی حیثیت ہی نہیں ہے جب میرا لیڈر، میرا قائد جناب عمران خان صاحب بولتا ہے کہ مجھ سے کچھ غلطیاں ہوئی ہیں. وہ آلریڈی کمٹ کر چکا ہے، اور جو میں آتا ہوں آپ کی سوال کی طرف. جہاں پر